سوال ہے سوال ہے سوال کر کے چاب علم کی کہا گیا اسے کہا گیا سوال کر کہا گیا سوال کر سوال آدھا علم ہے الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلا آلیک و اصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلا آلیک و اصحابک یا نور اللہ مدنی چینل کے ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام سوال نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھے گئے صحابہ کرام علیہ مردوان کے اور صحابیات کے سوالات یا صحابہ کرام علیہ مردوان کے صحابہ کرام سے سوالات یا صحابہ کرام علیہ مردوان سے تابعین عظام کے سوالات اسی طرح اللہ کے نیک بندوں سے علماء سے صالحین سے صلحاء اور اتقیاء سے پوچھے گئے سوالات کے جوابات ہم اپنے پروگرام میں شامل کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ حج کا مبارک موسم جو ہے وہ یوں کہہ لیں اپنی برکتیں لٹا رہا ہے، چونکہ حج بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات میں سے ہے اور سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے صحابہ کرام علیہ مردوان نے حج کے بارے میں بھی مختلف سوالات کیے۔ ہم انشاءاللہ الرحمن حج کے حوالے سے کچھ سوالات جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے کیے گئے وہ اپنے آج کے پروگرام میں شامل کرنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ پہلے بڑھتے ہیں درود پاک کی فضیلت کی جانب کہ درود پاک وہ عظمت والا کام ہے، وہ رفعت والی عبادت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی درود پاک پڑھنے والے پر اللہ تبارک و تعالی رحمتوں کا بھی نزول فرماتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی ایسے بندے کو جہاں دنیا میں برکتیں عطا فرماتا ہے وہیں آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالی ایسے بندے کو اجر ثواب عطا فرماتا ہے۔ اور یقیناً درود پاک تو وہ کام ہے، وہ عظمت و رفعت والی عبادت ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت سیدنا ابو الحسن بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ تبارک تعالی کی بارگاہ میں دعا کی کہ مجھے خواب میں حضرت ابو صالح مؤذن کی زیارت ہو جائے، اور یہ حضرت ابو صالح مؤذن جو تھے ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ فرماتے ہیں کہ میری دعا قبول ہوئی، چنانچہ ایک رات میں نے انہیں خواب میں بڑی اچھی حالت میں دیکھا۔ فرماتے ہیں میں نے ان سے پوچھا، اے ابو صالح اپنے یہاں کی کچھ خبر دو، کچھ بتاؤ اپنے بارے میں۔ انہوں نے جواب دیا، یا ابا حسن، اے ابو الحسن، کنت من الحالکین لولا کثرت صلاتی علی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ فرماتے ہیں کہ اے ابو الحسن، اگر میں نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک کی کثرت نہ کی ہوتی تو کنت من الحالکین، میں ہلاک ہو جانے والوں میں سے ہو جاتا اگر میں نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر خوب درود و سلام نہ پڑھا ہوتا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ۔ ہلاک ہونے سے بندہ اس لیے بچ گیا کہ وہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت کے ساتھ درود و سلام پڑھا کرتا تھا۔ اور یہاں ہلاکت کا مطلب برباد ہو جانا ہے، تباہی و بربادی سے قیامت کے دن کی اور محشر کی اور آخرت کی منزلوں میں ناکامی سے، نامرادی سے، ناکام ہو جانے سے، ہلاک ہو جانے سے اس لیے بچ گئے۔ فرمایا میں کثرت سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام پڑھا کرتا تھا۔ مدنی چینل کے ناظرین ہمیں بھی چاہیے اپنے آقا و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود و سلام پڑھنے کو اپنی عادت بنا لیں، انشاءاللہ دنیا میں بھی کامیابی اور آخرت میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ آسانی فرمائے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم
salatan wa salaman alayka ya sayyidi ya sayyidi ya rasulullah. Nabi Kareem sallallahu ta'ala alayhi wa sallam se jo haj ke bare mein sawalat hue, inshallah rahman unme se kuch aaj ke hum apne program mein shamil karne ki saadat hasil karenge. Aur iska unwan hai Hajj Mabroor kya hai. Hajj Mabroor kya hai جی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے صحابی حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں اور امام مسلم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اس حدیث پاک کو اپنی صحیح میں یعنی صحیح مسلم میں اس روایت کو ذکر فرمایا فرماتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لقی رکبا بالروحا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے تو آپ کو ایک قافلہ ملا کچھ لوگ ملے اونٹوں پر سوار تھے وہ اور کس جگہ ملے مقام روحا پہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو کچھ لوگ ملے تو سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے بات چیت کی کہ تم کون ہو تو انہوں نے کہا کہ ہم مسلمان ہیں اور یہاں حدیث پاک کی شرح میں بعض علماء نے اس بات کو ذکر کیا کہ شاید یہ رات کا وقت تھا جب ملاقات ہوئی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اور یہ جو قافلے والے لوگ تھے یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو پہچان نہ سکے رات کے اندھیرے کی وجہ سے بعض علماء نے اس بات کو ذکر کیا کہتے ہیں نہیں رات میں ملاقات نہیں ہوئی تھی قافلے سے رات میں نہیں ملے تھے دن میں ہی ملے تھے لیکن جو قافلے میں مسلمان تھے وہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے ملاقات نہیں ہوئی تھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لے آئے تھے اور اب سرکار کی بارگاہ میں حاضری کے لیے جا رہے تھے کہ رستے میں ملاقات ہوئی جب سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے پوچھا کہ تم کون ہو انہوں نے کہا ہم مسلمان ہیں اب قافلے والوں نے کہا کہ آپ کون ہیں تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں اللہ کا نبی ہوں میں اللہ کا رسول ہوں اب جب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا نا تو اس قافلے میں جو آ رہے تھے لوگ اس میں سے ایک عورت نے فرفعت الیہ امراۃ صبیا ایک عورت نے ایک بچے کو آپ کی طرف اٹھایا چھوٹا بچہ تھا اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک سوال کیا کیا الہذا حج یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کیا اس کا بھی حج ہو سکتا ہے چھوٹا بچہ جو تھا اس کے بارے میں سوال کر رہی ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم الہذا حج یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کیا اس کا بھی حج ہو سکتا ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نعم ولکی اجر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہاں تجھے ثواب ملے گا ارشاد فرمایا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے سوال ہوا بچے کے حج کے متعلق یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کا حج بھی ہو جائے گا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا ہاں ہو جائے گا اور تجھے اس کا ثواب ملے گا والدہ کو یہ مقام روحہ ہے جہاں ملاقات ہوئی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے اس قافلے کی یہ مکہ معظمہ سے 36 سے 40 میل کے فاصلے پر ایک منزل ہے ایک رستہ ہے ایک جگہ کا مقام ہے یہاں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی تھی اور سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم حجۃ الوداع کے لیے تشریف لے جا رہے تھے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور ادھر سے دوسری جانب سے قافلہ آ رہا تھا جس سے ملاقات ہوئی اور یہ سوال جواب کا سلسلہ ہوا جو سوال کرنے والی خاتون تھیں انہوں نے جو پوچھا ان کا مطلب اور مقصد یہ تھا الہذا حج کہ یہ چھوٹا بچہ ہے اگر میں اس کا احرام بندھوا دوں اور اسے گود میں لے کر سارے ارکان ادا کروں ظاہر سی بات ہے وہ چل تو نہیں سکتا تھا تو اب یہ پوچھ رہی ہیں کہ میں اس کو گود میں اٹھا کے سارے ارکان کروں خود تو کرنے ہی ہیں تو ساتھ میں بچہ بھی ہوگا اور اس نے احرام بھی باندھا ہوا ہوگا تو کیا میرے ساتھ اس کا حج بھی ہو جائے گا تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ثواب کے بارے میں ارشاد فرمایا ہاں بچے کو بھی اس کا ثواب ملے گا حج کرنے کا اور تجھے بھی حج کروانے کا لیکن یہاں ایک بات مدنی چینل کے ناظرین یاد رکھنے کی ہے وہ یہ ہے یہ جو بچہ تھا وہ بالغ ہوا بڑا ہوا اور پھر اس پر حج فرض ہونے کی عمر کو پہنچا یہ بالغ ہونے کے بعد اور اسباب بھی تھے کہ یہ حج کے لیے جا سکتا تھا جو حج کی شرائط تھی وہ پائی گئی تو اب اس پر حج کرنا فرض ہوگا
ये नहीं कहा जा सकता कि वो जो बचपन में किया था, नाबालिगी की उम्र में किया था, उसी से इसका फ़र्ज अदा हो गया, ऐसा नहीं है। अल्लाह के प्यारे महबूब अलैहि सलातु वसलाम ने छोटे बच्चे के हज के मुतालिक इरशाद फरमाया और उसकी वालिदा को ये खुशखबरी दी कि ये बच्चा हज करेगा तो तुझे भी अल्लाह तबारक व ताला अजर अता फरमाएगा, सवाब अता फरमाएगा। इस हदीस पाक से पता चला कि बच्चों की नेकियों का सवाब माँ बाप को भी मिलता है। छोटे बच्चे जो नेकियाँ करते हैं, अल्लाह तबारक व ताला उसका अजर सवाब उसके वालदैन को भी अता फरमाता है। लिहाजा इसलिए बच्चों को नमाज और रोज़े का पाबंद बनाना चाहिए ताकि वो बचपन में नमाजें पढ़ें, अल्लाह तबारक व ताला वालदैन को भी उसका अजर सवाब अता फरमाए। तो मदनी चैनल के नाज़रीन, यूं नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से सवाल हुआ बच्चे के हज के मुतालिक और अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कितने प्यारे अंदाज में जवाब इरशाद फरमाया। फरमाया हाँ, हज जो बच्चा करेगा, इरशाद फरमाया वालिदा को अल्लाह तबारक तआला अजर और सवाब अता फरमाएगा और उस बच्चे को भी अजर मिलेगा। ऐसे ही नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक बार फिर हज ही के मुतालिक सवाल हुआ और वो क्या था, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बड़े प्यारे सहाबी हज़रत सैयदुना अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु, आप इस हदीस पाक के रावी हैं, फरमाते हैं सुइलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युल अमाल अफ़दल, नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम से सवाल किया गया, पूछा गया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अय्युल अमाल अफ़दल, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सबसे अफजल अमल कौन सा है, सबसे अफजल अमल कौन सा है। नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम ने फरमाया ईमानुम बिल्लाहि व रसूलिही, औ कमा कहा अलैहि सलातु वसलाम, हुजूर अलैहि सलातु वसलाम ने फरमाया, फरमाया अल्लाह तबारक व तआला और उसके रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वली वसल्लम पर ईमान लाना ये सबसे अफजल अमल है। और जाहिर सी बात है कि नेक आमाल की इब्तदा वो ईमान लाने से होती है। कोई भी नेक काम उस वक्त फ़ायदा देता है जबकि ईमान की दौलत पास होगी। अगर ईमान नहीं है, अल्लाह रसूल पर ईमान नहीं है, तो उसकी कोई नेकी, कोई अच्छा काम नहीं है। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं क़ीला सुम्मा माज़ा, फिर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अर्ज़ की गई या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर इसके बाद, यानी ईमान अल्लाह रसूल पर ले आया बंदा, अब इसके बाद अफजल अमल कौन सा है, तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जिहादुन फ़ी सबीलिल्लाह, जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह, क़ीला सुम्मा माज़ा, फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बाद कौन सा काम अफजल है, कौन सा अमल अफजल है, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया हज्जुन मबरूरुन औ कमा कहा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इरशाद फरमाया हज मबरूर करना, मबरूर हज करना, इरशाद फरमाया ये अफजल काम है। मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्लाह अकबर, बड़ी ईमान फरोद हदीस पाक है ये। यहाँ नबी पाक अलैहिस्सलातु वसल्लम से पूछा गया कि अफजल अमल कौन सा है, तो अफजल से मुराद दर्जे और सवाब में ज़्यादा, चूँकि ईमान अकायद का नाम है और अकीदा दिल का अमल है, दिल का अमल है, इसलिए ईमान को आमाल में दाखिल किया गया। अब यहाँ नबी पाक अलैहिस्सलातु वसल्लम ने पहले अल्लाह रसूल पर ईमान लाने को जिक्र फरमाया, फिर जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह का जिक्र किया और फिर तीसरे नंबर पर इरशाद फरमाया कि अफजल अमल क्या है, वो है हज मबरूर। अल्लाह अकबर। हज चूंकि ये बदनी और माली इबादत, बदनी इबादत वो जो बंदा अपने जिस्म के साथ, ज़ाहिरी आज़ा के साथ जो इबादतें करता है उन्हें बदनी इबादत कहा जाता है, जैसे नमाज अदा करना, और ऐसे ही माली इबादत वो इबादतें जो माल के ज़रिए सर अंजाम पाती हैं, जो जिनके अंदर माल खर्च करना पड़ता है, जैसे ज़कात इबादत है लेकिन माल के ज़रिए ये इबादत जो है वो की जाती है। हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाते हैं कि हज बदनी और माली इबादत का मजमुआ है, इसलिए इसका भी बड़ा दर्जा है। अब हज मबरूर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अफजल आमाल में से क्या है, हज मबरूर। हज मबरूर क्या है, मदनी चैनल के नाज़रीन, इसके मुतालिक़
احادیث مبارکہ میں اور مفسرین کرام نے، محدثین عظام نے بہت کچھ لکھا۔ اللہ اکبر۔ سب سے پہلے یہ جو لفظ حج ہے، حج مبرور، لفظ حج کے متعلق حضرت ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بڑی ایمان افروز بات ذکر فرماتے ہیں کہ حج جو ہے نا، یہ دو حرف ہیں، ہا اور جیم۔ فرماتے ہیں ہا سے مراد ہے حلم، برداشت، اور جیم سے مراد ہے جرم۔ فرماتے ہیں اس سے مراد یہ ہے، گویا بندہ کہتا ہے اے میرے رب، میں تیرے حلم اور تیری رحمت کی امید لے کر تیری بارگاہ میں اپنے جرم کے ساتھ حاضر ہوں، اگر تو بھی میرے جرم نہ بخشے گا تو کون بخشے گا۔ تو فرماتے ہیں کہ حج کا مطلب یہ ہے کہ بندہ جرم لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حلم، اس کی رحمت کی امید لے کر جب جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو گناہوں سے پاک و صاف کر دیتا ہے۔ جی ہاں، واقعی حج مبرور اور بالخصوص حج جو ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، اللہ کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا حج مبرور کا ثواب کیا ہے، لیس له جزاء الا الجنہ۔ ارشاد فرمایا حج مبرور کی جزا تو صرف اور صرف جنت ہی ہے، جنت ہی ہے۔ ارشاد فرمایا حج مبرور کی جزا، کہ اللہ تبارک و تعالی حج مبرور کرنے والے کو جنت عطا فرماتا ہے۔ یعنی مقبول حج کا بدلہ صرف دنیاوی غذا، گناہوں کی معافی، یا دوزخ سے نجات، یا تخفیف عذاب نہ ہوگا کہ عذاب میں کمی ہو گئی، یہ حج مبرور کا بدلہ ہے۔ فرماتا نہیں، بلکہ جنت ضرور ملے گی، یہ ہے۔ اب حج مبرور کیا ہے، اس کے متعلق علماء نے بہت کچھ لکھا۔ مدنی چینل کے ناظرین، مبرور یہ برن سے بنا ہے، جس کا معنی ہے اطاعت اور احسان، جس سے خدا کا قرب حاصل کیا جاتا ہے، احسان کے ذریعے، اطاعت کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل کیا جاتا ہے۔ حج مبرور کو حج مقبول بھی کہہ سکتے ہیں، یعنی مقبول حج۔ علماء نے اس کی مختلف تعریفیں کی ہیں کہ حج مبرور کیا ہے۔ حج مبرور وہ حج ہے جس میں گناہ سے بچا جائے، اللہ اکبر۔ حج مبرور کیا ہے، جس میں گناہ سے بچا جائے، کہ آدمی اپنے آپ کو گناہوں سے بچا کے رکھے۔ کبیرہ گناہ سے بچنا تو ضروری ہے ہی ہے، حج مبرور وہ ہے کہ بندہ صغیرہ گناہ سے بھی اپنے آپ کو بچا کے رکھے، اللہ اکبر۔ اور ایک معنی حج مبرور کا یہ بھی کیا گیا ہے کہ وہ حج جس میں ریاکاری، شہرت و نام اور نمود سے پرہیز ہو، یعنی کسی بھی قسم کی ریاکاری کا کوئی عمل دخل نہ ہو، حج ہے تو صرف اپنے خالق و مالک کے لیے ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے۔ فرماتے ہیں تیسرے نمبر پر حج مبرور سے مراد یہ ہے، وہ حج جس کے بعد حاجی مرتے وقت تک گناہوں سے بچے۔ جس نے حج ادا کیا ہے اس کا حج حج مبرور ہے، حج مقبول ہے۔ کیسے پتہ چلے گا؟ ارشاد فرماتے ہیں کہ حاجی مرتے وقت تک گناہوں سے بچے، اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی سے بچا کے رکھے، یہ بھی نشانی ہے حج مقبول کی، حج مبرور کی۔ ایک اور معنی یہ بیان کیا گیا ہے کہ حج مبرور وہ ہے جو حاجی کا دل نرم کر دے، اللہ اکبر۔ اور کیسے نرم کر دے؟ کہ اس کے دل میں سوز، آنکھوں میں تری رہے، اللہ اکبر، آنسو بہائے، اللہ تبارک و تعالی کی محبت میں، اللہ تبارک و تعالی کے خوف سے۔ فرماتے ہیں ایک اور معنی حج مبرور کا یہ ہے کہ بندے سے حج کے جن احکامات، ارکان، شرائط اور واجبات وغیرہ کو طلب کیا گیا ہے، انہیں کامل طریقے سے ادا کرنا، یعنی جو ارکان ادا کرنے کا شریعت نے مطالبہ کیا ہے حاجی سے، حج کرنے والا بندہ انہیں کامل طریقے سے ادا کرے، یہ بھی حج مبرور کی نشانی ہے، حج مبرور سے یہ مراد ہے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ جلیل القدر امام ہیں، آپ حج مبرور کے حوالے سے کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں حج مبرور وہ ہے
جس کے بعد حاجی دنیا سے بے رغبت, اللہ اکبر, دنیا سے بے رغبت اور آخرت کے معاملے میں رغبت کرنے والا ہو جائے. تو جس بندے کی حالت کیفیت حج کرنے کے بعد ایسی ہو کہ وہ دنیا سے بے رغبت ہو جائے اور آخرت کے معاملے میں رغبت کرنے والا بن جائے, تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا حج مقبول ہو گیا ہے, اس کا حج حج مبرور ہے. اللہ اکبر. حج مبرور کیسے ہو؟ بعض وہ اعمال بھی ہیں کہ جو حج کے مقبول ہونے میں معاون و مددگار ثابت ہوتے ہیں, جیسے پاک اور حلال مال سے حج کرے بندہ, گناہ سے بچے, لوگوں کے ساتھ بھلائی کرے, انہیں کھانا کھلائے, ان سے نرم گفتگو کرے, سلام کو عام کرے. حج مبرور کیسے ہو, اس کے متعلق ایک بات یہ بھی ذکر کی جاتی ہے کہ جو زاد راہ, جو رستے کے لیے سامان لے کر جائے گا ضرورت کے لیے, علماء فرماتے ہیں کہ وہ اپنی ضرورت سے زیادہ لے کر جائے, تاکہ سفر میں جو رفقا ہیں, اس کے جو ساتھی ہیں, اسلامی بھائی ہیں, جو ان کی مدد کرے, اور جو فقراء ملیں, جو فقیر ملیں, ان پر صدقہ کرتا چلا جائے. ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ بھی حج مبرور کی علامات میں سے ہے, اس طرح سے بھی اس بندے کا حج حج مبرور ہوگا. مدنی چل کے ناظرین, اسی طرح امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے حج مبرور, اس کی کچھ علامتیں ذکر کی ہیں. فرماتے ہیں کہ مال یا بدن میں کوئی مصیبت یا نقصان پہنچے تو اسے خوش دلی سے قبول کرے. کوئی تکلیف آ گئی ہے, کوئی پریشانی آ گئی ہے سفر کے دوران, تو فرماتے ہیں خوش دلی سے قبول کرے اسے. جو گناہ کرتا تھا انہیں چھوڑ دے. فرماتے ہیں برے دوستوں سے کنارہ کش ہو کر نیک بندوں سے دوستی کرے. اللہ اکبر. حج کر کے آیا ہے, حج سے پہلے انداز اور تھا اور اب تبدیل ہو گیا. جی ہاں, اس کو بھی باقاعدہ حج مبرور کی علامات میں ذکر کیا گیا ہے کہ بندہ جو ہے اپنا حال جو پہلے تھا اس سے بدل جائے. پہلے اگر بد تھا تو اب نیکوکار بن گیا ہے, نیک بندہ بن گیا. پہلے نیک تھا, اب مزید نیک بن گیا ہے. ارشاد فرماتے ہیں کہ انداز جو ہے وہ زندگی کے اندر تبدیلی آئے, چینج آئے, ایسا کہ حج کرنے کے بعد واقعی لوگ دیکھ کر اس کو جانے کہ یہ وہ بندہ ہے جو حج کرنے کے بعد جس کی زندگی تبدیل ہو گئی ہے, اس کی حالت, اس کی کیفیت جو ہے وہ بدل جائے. ایسے ہی فرماتے ہیں کہ کھیل کود اور غفلت بھری بیٹھکوں کو ترک کر کے ذکر اور بیداری کی مجلس اختیار کرے. مدنی چینل کے ناظرین, ہمیں بھی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جنہیں استطاعت عطا کی ہے, جن پر حج کرنا فرض ہے, وہ حج کریں, خوش دلی کے ساتھ کریں اور حج مبرور کریں. جی ہاں, وہ کام کریں, وہ انداز اختیار کریں جس کی وجہ سے حج حج مقبول قرار پائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو, جو مدنی چل کے ناظرین ہیں, انہیں بھی حج مبرور کی سعادت نصیب فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. سوال ہے کر کے چاب علم کی, کہا گیا سوال کر, کہا گیا